باب حسین کے نام پہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں اور محبت سے کہہ دیں یا حسین یا حسین۔ اب سنیں منبر کا ایک ایک، بس آپ بولے نہ بولے غور سے سن لیجئے گا۔ صراط تابانی صاحب تشریف رکھتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ میری اصلاح بھی ہو جائے گی، سماعت کریں۔ شان شان حسین دیکھ کر، کبھی کبھی ایسی دھن کو بھی برداشت کر لیا کہ شان شان حسین دیکھ کر عظمت مچل گئی۔ شیر سنے قسم خدا کی، میرے بنگال والوں مجھے یقین ہے کہ آپ مچل جائیں گے۔ شان شان حسین دیکھ کر عظمت مچل گئی، شان حسین دیکھ کر عظمت مچل گئے، ابن علی کے واسطے رحمت مچل گئی، شان حسین دیکھ کر عظمت مچل گئی۔ اب وہ شیر سنیں کہ تیغوں تیغوں کے سائے میں پڑھی شبیر نے نماز۔ بول دے محبت سے کہ تیغوں تیغوں کے سائے میں پڑھی شبیر نے نماز، تیغوں کے سائے شبیر نے نماز۔ ارے سجدے میں سر کٹا تو، سجدے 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 میں سر کٹا تو، سجدے میں سر کٹا تو عبادت مچل گئی، شان زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ اور ذرا ایک شعر اور سنیں، بوسی کرتے ہوئے ایک شعر اور بولتا ہوں، سنیں محبت سے بول دیں یا حسین، ہاتھوں کو لہرا کے بولیں یا حسین یا حسین۔ اور ایک شعر سنیں کہ لگتے لگتے، اس منبر کا سب سے بڑا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعتما ہے، کہ لگتے لگتے ہی تیر لب پہ تبسم جو آ گیا، کہ لگتے لگتے تیر لب پہ تبسم جو آ گیا، لگتے تیر لب پہ تبسم جو آ گیا، اصغر کو دیکھتے ہی
हसे घर को देखते ही, हसे घर को देखते ही जन्नत मचल गई। शाने हुसैन देख कर अजमत मचल गई। शाने रात वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है, आखिरी शेर सलाम का सुन ले। अभी मौला अब्बास की बात हो रही थी, एक शेर पढ़ता समाप्त माए कि मशकीज़ा पूछने पर है तो हाथों में आए अलम, मशेकी जाबूस्ते पर है तो हाथों में है आलम, मशेकी जाबूस्ते पर है तो हाथों में है आलम। शुजात मचल गई। शाने हुसैन देख कर अजमत मचल गई। शाने